ایمان مفصل ایمان میں نے ایمان مفصل میں نے تفصیل ایمان کی تفصیل آمنت میں ایمان لائی باللہ اللہ پر وملائکتہ اور سب فرشتوں پر وکتبہ اور سب کتابوں پر ورسولہ اور سب رسولوں پر والیوم الآخر اور آخرت کے دن پر والقدر خیره وشره اور اچھی اور بری تقدیر پر من اللہ تعالی کہ سب اللہ ہی کی طرف سے ہے والبعث اور دوبارہ زندہ ہونے پر بعد الموت موت کے بعد ایمان میں مجمل ایمان میں نے ایمان مجمل میں نے تفصیل مجمل میں نے مختصر آمنت میں ایمان لائی باللہ اللہ پر کما ہوا جیسا کہ وہ بی اسمائی اپنے ناموں و صفات ہی اور اپنی صفتوں کے ساتھ ہے وقبلت اور میں قبول کرتی ہوں جمیع تمام احکامه احکامات اقرار میں اقرار کرتی ہوں باللسان زبان کے ساتھ وتصدیق اور میں تصدیق کرتی ہوں بالقلب دل کے ساتھ پہلا کلمہ تجب تجب میں نے پاک لا الہ نہیں کوئی معبود الا اللہ مگر اللہ محمد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول اللہ اللہ کے رسول ہے کلمہ شہادت شہادت میں نے گواہی دینا اشہد میں گواہی دیتی ہوں اللہ الہ کہ نہیں کوئی معبود الا اللہ مگر اللہ وحدہ وہ اکیلا ہے لا شریک لہ نہیں کوئی شریک اس کا واشہد اور میں گواہی دیتی ہوں ان بے شک محمدن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبدہ اللہ کے خاص بندے و رسولہ اور اللہ کے رسول ہے کلمہ تمجید تمجید میں نے اللہ تعالیٰ کی بزرگی بیان کرنا سبحان اللہ پاک ہے اللہ والحمدللہ اور تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں ولا الہ اور نہیں کوئی معبود الا اللہ مگر اللہ واللہ اکبر اور اللہ سب سے بڑا ہے ولا حول اور نہیں کوئی گناہوں سے بچنے کی طاقت ولا قوت اور نہیں کوئی نیک کام کرنے کی قوت الا باللہ مگر اللہ ہی کی طرف سے ہے علی شان جو علی شان عظیم عظمت والا ہے کلمہ توحید توحید میں نے اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا لا الہ نہیں کوئی معبود الا اللہ مگر اللہ وحدہ وہ اکیلا ہے لا شریک لہ نہیں کوئی شریک اس کا لہ الملک اسی کی بادشاہی ہے ولہ الحمد اور اسی کے لیے تمام تعریفیں ہیں یحیی وہی زندہ کرتا ہے ویمیت اور وہی موت دیتا ہے وہو حی لا یموت اور وہ زندہ ہے نہیں موت اس کو ابدا ابدا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ذوالجلال
وہ بڑے جلال والا والاکرام اور بڑی بزرگی والا ہے. بیادہ الخیر اسی کے ہاتھ میں بہتری ہے. وہو علی کل اور وہ ہر چیز پر قدیر قادر ہے. انجم کلمہ استغفار. استغفار میں نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگا. استغفر اللہ میں معافی مانگتی ہوں اللہ سے. ربی جو میرا رب ہے. من کل ذنب تمام گناہوں سے. عذبتہ جو میں نے کیے. آمدن جان بوجھ کر. او خطأً یا بھول کر. سرن چھپا کر. او علانیتن یا کھلم کھلا. واتوب اور میں توبہ کرتی ہوں. الیہ اس کی بارگاہ میں. من الذنب الذی اس گناہ سے. اعلم جو میں جانتی ہوں. ومن الذنب الذی اور اس گناہ سے. لا اعلم جو میں نہیں جانتی. انک انت بے شک تو علام الغیوب جاننے والا ہے غیبوں کا. وستار الغیوب اور چھپانے والا ہے عیبوں کا. وغفار الذنوب اور بخشنے والا ہے گناہوں کا. ولا حول اور نہیں کوئی گناہوں سے بچنے کی طاقت. ولا قوت اور نہیں کوئی نیک کام کرنے کی قوت. الا باللہ مگر اللہ ہی کی طرف سے ہے. علی جل جو علی شان عظیم عظمت والا ہے. چھٹا کلمہ رد کفر. رد کفر میں نے کفر سے انکار کرنا. اللہم اے اللہ. انی میں اعوذ بکا تیری پناہ مانگتی ہوں. من ان اشرک اس بات سے میں تیرا شریک بناؤں. بکا شیئن کسی چیز کو. وانا اعلم بہ اور مجھے اس کا علم ہو. واستغفرک اور میں معافی مانگتی ہوں تجھ سے. لما لا اعلم بہ اس کا جس کا مجھے علم نہیں. تبت عنہ میں نے اس سے توبہ کی. وتبرأت اور میں بیزار ہوں. من الکفر کفر سے. والشرک اور شرک سے. والکذب اور جھوٹ سے. والغیبت اور غیبت سے. والبدعت اور بدعت سے. والنمیمت اور چغلی سے. والفواحش اور بے حیائی کے کاموں سے. والبہتان اور تہمت لگانے سے. والمعاصی کلہا اور باقی تمام قسم کی نافرمانیوں سے. واسلمت اور میں ایمان لائی. واقول اور میں کہتی ہوں. لا الہ نہیں کوئی معبود. الا اللہ مگر اللہ. محمد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. رسول اللہ اللہ کے رسول ہیں.